السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ آپ کو اس طرح کی مزیدار ویڈیوز ملتی رہیں۔ تو آج آپ کے لیے میں لایا ہوں بہت ہی زیادہ پیاری ویڈیو جو کہ ہر مسلمان کے دل کی دھڑکن ہے، ہر مسلمان کی خواہش ہے۔ یہ تو میں آج لایا ہوں کعبۃ اللہ کا اندرونی منظر، جہاں پر میرے اور آپ کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گناہگار امت کے لیے بخشش کی دعا کرتے رہے کہ یا اللہ میری امت کو بخش دے، یا اللہ میری امت کو بخش دے، اللہم اغفر لی امتی، اللہم اغفر لی امتی۔ دوستو یہ بیت اللہ ایسی جگہ ہے جہاں ہر مسلمان باہر سے اس کا طواف کرنا چاہتا ہے، لیکن یہ اندرونی منظر دیکھ کر یقیناً آپ کا دل خوش ہوا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو